औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्त अहबाब, मेरे प्यारे बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब पर अपनी ख़ास रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए और अल्लाह की ज़ात आप सब बहन भाइयों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। रूहानी अखबार यूट्यूब चैनल पर सबको खुश आमदीद। दोस्तों, माह रमज़ान के मुक़द्दस अय्याम तेज़ी से गुज़रते जा रहे हैं। कुछ दिनों के बाद ये मुक़द्दस महीना और इस माह मुबारक की बाबरकत घड़ियां रुखसत हो जाएंगी और हमारे हाथ खाली रह जाएंगे। इससे पहले कि हम बिल्कुल ही तही दामन रह जाएं और हमारे हाथ कुछ ना आए, अब भी वक्त है इन मुबारक घड़ियों से, इन मुक़द्दस लम्हात से पूरा फ़ायदा उठा लें, अपनी दुनिया और आखिरत को संवार लें, अपने आज और आने वाले कल को बेहतर बना लें। रमज़ानुल मुबारक के महीने के ख़त्म होने से पहले इसकी ख़ास रहमतें और बरकतें अपने लिए और अपनी नस्लों के लिए समेट लें। आइए अपने रब को मना लें, खूब इबादत करें, नवाफिल पढ़ें, रोज़े रखें, ज़िक्र अज़कार करें, अल्लाह के मुबारक नामों से अल्लाह को याद करें, अल्लाह से खूब दुआएं मांगें, उसकी अताएं मांगें, बकारी बनकर मांगें, उसके दर का फ़कीर बनकर मांगें, आजिज़ी से मांगें, रो रो कर मांगें। जिस तरह भी मुमकिन हो अपने रब को मना लें और फिर जब मेरा रब मान जाएगा तो फिर उसकी अताएं देखना, अपने गैबी खजानों के मुंह ना खोले तो फिर कहना अल्लाह की ज़ात आपको वो कुछ अता करेगी कि आपकी सोच है। दोस्तों, आज का अमल या वजीफ़ा मेरे अल्लाह के एक बहुत मुबारक और मुक़द्दस नाम और इसमें आज़म अल्लाह समद का वजीफ़ा है। अल्लाह समद रब्बे जुल जलाल की शान बेनियाजी का बहुत प्यारा इजहार है। ये इसम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान बेनियाजी को जाहिर करता है। दोस्तों, अल्लाह ताला की ज़ात एक अजीम और बेनियाज ज़ात है। इस ज़ात बेनियाज की करीमी, इसकी अताएं, इसकी रहमतें लामहदूद हैं, जिनका शुमार इंसान, हैवान या जिन्नो इंस कोई भी नहीं कर सकता। अल्लाह की ज़ात बेनियाज ऐसी ज़ात है कि अगर हम 1000 सजदे भी करें तब भी उसको फ़र्क नहीं पड़ता, और अगर हम कोई सजदा भी ना करें, कोई नेकी भी ना करें, तब भी उस ज़ात बेनियाज को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सजदा करने से उसकी बादशाहत बढ़ नहीं जाती और हमारे गुनाह करने से उसकी बादशाहत कम नहीं होती। वो वाहदहू ला शरीक ज़ात है, हर शय पर कादिर ज़ात है, हर शय का बनाने वाला है, हत्ता के सारे आसमानों और ज़मीनों का खालिक वो अकेला, वो तन्हा अल्लाह की ज़ात है। वो ज़ात बेनियाज जो देता है तो बेहिसाब देता है, वापसी का कोई तकाजा नहीं, बिन मांगे अता करने वाला, कतरे को समंदर बना देने वाला, जर्रे को ज़मीन बना देने वाला। प्यारे दोस्तों, बहुत से बुजुर्गान दीन और औलिया अल्लाह समद का वजीफ़ा किया करते थे और उनके नज़दीक ये इसमें आज़म है। अल्लाह समद अल्लाह बेनियाज है। अगर आप अल्लाह समद का जिक्र करते हैं, इसका विर्द करते हैं, इसका वजीफ़ा करते हैं, तो जैसे अल्लाह की ज़ात बेनियाज है दूसरों से, ऐसे ही अल्लाह की ज़ात आपको हर ज़रूरत से बेनियाज कर देगी। इतना अता करेगी कि किसी शय की ज़रूरत नहीं रहेगी। बिन मांगे आपकी झोलियां भर देगा, आपको और आपकी नस्लों को खुशहाली अता फरमाएगा, और ये खुशहाली ऐसी होगी आपकी नस्लों से गुर्बत व इफलास ख़त्म हो जाएगी। आपकी नस्लों में कोई भकारी पैदा नहीं होगा, कोई मंगता पैदा नहीं होगा, आपकी नस्लें आबाद हो जाएंगी, फले फूलेंगी। दोस्तों, अल्लाह का जो नाम भी पढ़ने का मामूल बनाओगे, वो एक नाम ही आपकी और आपकी नस्लों को संवार देगा, और ये तो फिर इसमें आज़म है, अल्लाह समद है। दोस्तों, अल्लाह समद को पढ़ने के बहुत से तरीके हैं। अगर आप गुर्बत व इफलास, भूख और रिज़्क़ की तंगी, माली परेशानी, कारोबारी बंदिशें ख़त्म करना चाहते हैं और रिज़्क़ की फरावानी, दौलत की कसरत, कारोबार की तरक्की, मालो ज़र, घर बार में बरकत चाहते हैं, तो इसका तरीका यह है कि इसको खुला पढ़ें, जितना हो सके इसको पढ़ें, उठते बैठते सोते जागते इसको पढ़ें, भूल जाएं तो याद आने पर फिर पढ़ लें। जितना हो सके इस बाबरकत इसमें आज़म को पढ़ें, इसको आज, कल और फिर पूरी ज़िंदगी पढ़ने का मामूल बना लें, तो फिर बस इसके कमालात देखें, इस नाम की काया पलट करामात देखें, इसके मोजज़े देखें, बेहिसाब रिज़्क़ की कसरत देखें, दौलत व ज़र की फरावानी देखें, मालो औलाद में बरकत देखें। क्या क्या देखेंगे, बेहिसाब देखेंगे।
وہ دیکھیں گے جو کبھی نہ دیکھا ہوگا، غیبی خزانے دیکھیں گے، زمین کے اندر چھپے ہوئے خزانے دیکھیں گے، آسمان و زمین کی چھپی مخلوقات دیکھیں گے، زمین کو سمیٹتا دیکھیں گے، گھنٹوں کے فاصلے لمحوں میں طے کرنا دیکھیں گے۔ بلا مبالغہ، بلا شک، یقین کامل سے ایک بات کہتا ہوں، آپ کا ایک پاؤں اس زمین پر ہوگا تو دوسرا پاؤں وہاں ہوگا، جو مہینوں کی مسافت سے طے ہوتا ہے، لیکن آپ کے لیے لمحوں کی بات ہوگی۔ یہ ہے میرے اللہ کے نام کے کمال کی ایک چھوٹی سی جھلک، ورنہ اس نام کے کمال کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے۔ یہ وہ اللہ کا خزانہ ہے کہ اس خزانے کے ایک ذرے، ایک قطرے کا کروڑواں حصہ بھی کوئی شخص پالے تو یہ اس کے لیے اور اس کی آنے والی 7 نسلوں کے لیے کافی ہوگا۔ اب دوستو، اس مبارک نام کے ذکر کرنے سے اور اس کے جو کمالات عام دنوں میں ظاہر ہوتے ہیں، تو اس ماہ مبارک میں، اس کے بابرکت لمحات میں، ان مبارک گھڑیوں میں، خاص طور پر افطاری سے پہلے، روزہ کھولنے سے پہلے، جب اللہ رب العزت کی ذات کی عطائیں، اس کی عنایتیں اپنی انتہا پر ہوتی ہیں، روزے دار کو اس کی محنت، اس کی مشقت، بھوک پیاس کی برداشت، اپنی خواہشات نفسانی کو ایک سائیڈ پر رکھ کر پورا دن گزارنے کے بعد پھر اس کو اللہ کی طرف سے ان تمام محنتوں اور مشقتوں اور ریاضتوں کا صلہ ملنے کا وقت ہوتا ہے، تو اس وقت اس مبارک نام، اس اسم اعظم کا ذکر اللہ کی ذات کو، اس کی رحمتوں کو اتنا جوش میں لاتا ہے، اتنا متوجہ کرتا ہے کہ پھر ناممکن نہیں رہتا، ممکن ہو جاتا ہے۔ دعا کی قبولیت کی یہ وہ خاص گھڑی ہوتی ہے کہ اس وقت جو بھی دعا کی جائے فوراً قبول ہوتی ہے۔ سالوں کی محنت ایک پل میں رنگ لاتی ہے، جو نصیب میں نہیں ہوتا وہ مل جاتا ہے، جس کی خواہش ہوتی ہے وہ حاصل ہو جاتا ہے، جو چیز دسترس سے باہر ہوتی ہے وہ مل جاتی ہے۔ اللہ کے غیبی خزانوں، اس کی عطاؤں کی وہ اخیر ہوتی ہے کہ جھولیاں بھر بھر کے سمیٹو گے، جھولیاں کم پڑ جائیں گے، لیکن اس ذات بے نیاز کی عنایتیں، اس کی عطائیں کم نہیں ہوں گی۔ میرے دوستو، ان گزرے لمحات میں، ان مقدس ایام میں یہ افطاری والا عمل، یہ وظیفہ کر لو اس سے پہلے کہ یہ مہمان مہینہ رخصت ہو جائے۔ اس کے جانے سے پہلے یہ عمل کر لو، یہ مبارک اسم پڑھ لو، پھر دیکھ لینا اپنے رب کی شان بے نیازی کو، اس کی عطاؤں کو، جس کی کوئی حد نہیں۔ وہ کچھ ملے گا جو آپ کے گمان میں نہیں ہوگا، اتنا ملے گا کہ خرچ کر کر کے تھک جاؤ گے لیکن ختم نہیں ہوگا۔ رزق، دولت اور مال کی خوب کثرت دیکھو گے۔ گردش زمانہ کی شکایت کرنے والوں، اس مبارک ذکر کو کر کے دیکھو، مصائب و مشکلات کے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائیں گے۔ مصیبتوں اور پریشانیوں کی کالی سیاہ رات کی صبح ایک پل میں ہو جائے گی۔ بس یقین کامل سے کر لو۔ دوستو، اس مبارک نام کے ذکر کو کرنے کا طریقہ کچھ اس طرح ہے کہ جس وقت آپ نے اس مقدس نام کو پڑھنے، اس کا وظیفہ کرنے کا ارادہ کرنا ہے، تو اس دن آپ نے روزہ رکھ کر سارا دن اس کو کھلا لا تعداد پڑھنا ہے۔ پڑھنے سے پہلے درود شریف 11 بار پڑھنا ہے، اور اس کے بعد استغفار کی ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ استغفار کی تسبیح پڑھنے کے بعد اللہ الصمد کو سارا دن افطاری سے پہلے تک خوب پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے دوران آپ اپنے معمولات زندگی کو اسی طرح جاری رکھیں، گھر یا باہر کے کوئی بھی کام آپ کر سکتے ہیں۔ یہ عمل، یہ وظیفہ مرد یا عورت کوئی بھی کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں۔ عورتیں اپنے گھروں میں رہ کر کریں، مرد گھر میں بھی کر سکتے ہیں اور مسجد میں بھی کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں سارا دن باوضو رہیں، اگر وضو ٹوٹ جائے تو دوبارہ کر لیں۔ جس مقصد کے لیے پڑھیں اس کو ذہن میں رکھیں، جیسے اپنے مال و دولت میں برکت چاہتے ہوں، رزق کی فراوانی چاہتے ہوں، اپنی ضرورتوں کو پورا کرانا چاہتے ہوں، مصائب و مشکلات سے چھٹکارا چاہتے ہوں، یا کسی خواہش کی تکمیل چاہتے ہوں، خواہ کچھ بھی چاہتے ہوں، اس کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہ مبارک نام سارا دن پڑھتے رہیں۔ جب افطاری کا ٹائم قریب آ جائے تو صرف 7 دفعہ یا مجیبو پڑھ کر پوری توجہ اور دھیان سے 100 بار اللہ الصمد پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد 11 بار درود شریف جو بھی آپ کو آتا ہے پڑھ لینا ہے، اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی ہے، اور افطاری کی دعا پڑھ کر روزہ افطار کر لینا ہے۔ یہ قبولیت والی گھڑی ہوتی ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ روزے دار کے منہ سے نکلی ہر دعا قبول فرماتا ہے، اور اس کی کوئی بھی جائز خواہش ہو، کوئی جائز مقصد ہو، اللہ اس کو
اور اس کی کسی بھی جائز مقصد کے لیے کی گئی دعا کو رد نہیں فرماتا۔ اس ماہ رمضان کی برکت سے اور اس مبارک ذکر سے اللہ کی ذات آپ کی ہر حاجت کو پورا کرے گی، آپ کی تمام دل کی خواہشیں پوری ہوں گی، مال و دولت میں بے حد اضافہ ہوگا، تمام مصائب و مشکلات سے اللہ کی ذات آپ کو محفوظ رکھے گی۔ اس عمل کو اگر آپ ایک بار کر لیں تو بھی بہتر ہے، لیکن اگر اس عمل کو اس ماہ کے آخر تک ہر افطاری سے پہلے کر لیں حد درجہ نفع حاصل ہوگا۔ آخر میں میری اللہ سے دعا ہے کہ میرے تمام بہن بھائیوں کی تمام حاجات کو اپنے خزانہ غیب سے پورا فرمائے اور سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔